بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم فرینڈس، جاب سنفو میں نئے ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں۔ آج کی ویڈیو ٹیچنگ کے حوالے سے ہے، دی ٹرسٹ اسکول میں آئی اسامیوں کے حوالے سے ہے، جو کہ ایک ٹیچر کی اسامیاں ہیں جس کے لیے آپ پورے پاکستان سے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس میں عمر کی حد، آپ کی کوالیفیکیشن، آپ کا تعلق اور لاسٹ ڈیٹ، مکمل تفصیل اس میں شیئر کی جائے گی۔ اناؤنسمنٹ اس کی 11 اگست 2024 کو ہوئی ہے، لاسٹ ڈیٹ اس کی 23 اگست 2024 ہے۔ ڈیئر فرینڈس، مزید ویڈیو شروع کرنے سے پہلے اگر جو چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو چینل کو ابھی سبسکرائب کریں اور ساتھ بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر دیں تاکہ مزید جابس کے نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتے رہیں۔ ڈیئر فرینڈس، ایڈورٹائزمنٹ یا نیچے آپ کے سامنے ہے، دی ٹرسٹ اسکول ہے، لاہور کیمپس کے لیے ویکینسیز درکار ہیں۔ لاہور کیمپس میں آمر ٹاؤن، ٹھوکر نیاز بیگ، وابڈا ٹاؤن فیز 1، خیبان جناح کیمپس اور گرین ٹاؤن جو ہے اس میں یہ ویکینسیز درکار ہیں۔ پہلی نمبر پہ ہے ہیڈ ماسٹر کی، جس کا آپ کا سیلری پیکج 1,15,000 پلس دیا جائے گا۔ ماسٹر آپ کی کوالیفیکیشن ہونا چاہیے، 5 سال کا آپ کا متعلقہ فیلڈ کا تجربہ ہونا چاہیے۔ نیکسٹ ہے سبجیکٹ اسپیشلسٹ سینئر ٹیچر فار ہائی اسکول، جس میں فزکس، کیمسٹری، بیالوجی، کمپیوٹر سائنس، میتھمیٹکس، انگلش، اردو، اسلامیات، پاکستان اسٹڈیز، آرٹس، اسپورٹس، ترجمہ القرآن کے لیے ویکینسیز دکھا رہے ہیں۔ سیلری پیکج 50,000 پلس دیا جائے گا۔ ماسٹر ڈگری ہونی چاہیے متعلقہ فیلڈ میں، کم سے کم 3 سال کم تعلقہ فیلڈ کا تجربہ ہونا چاہیے۔ اسپوکن انگلش انسٹرکٹر لینگویج ٹیچر کے لیے فار سینئر ہائی اسکول 75,000 پلس آپ کو سیلری پیکج دیا جائے گا۔ ماسٹر ڈگری آپ کی متعلقہ فیلڈ میں ہونی چاہیے، منیمم 3 سال کا آپ کا کا فٹ کا تجربہ ہونا چاہیے اور انگلش بول چال میں آپ اسٹرانگ کمیونیکیشن سکل رکھتے ہوں۔ آئی ٹی ٹرینر کے لیے ٹو ٹرین اسٹوڈنٹ اینڈ اسٹاف 1,20,000 پلس آپ کو سیلری پیکج دیا جائے گا۔ ایم ایس سی، ایم اے، ایم ایس ایم ای، آئی ٹی سی ایس، اے آئی ڈی ایس سی اے، ایس سی کیو سی ایس وغیرہ میں آپ کی کوالیفیکیشن ہونی چاہیے، یہ اس کے برابر کی ڈگری ہونی چاہیے اور آپ کا 4 سالہ متعلقہ فیلڈ کا تجربہ ہونا چاہیے۔ گرافک ڈیزائننگ، ڈیجیٹل مارکیٹنگ، ویب ڈیزائننگ اینڈ فری لانسنگ میں آپ کی مہارت ہونی چاہیے۔ جونیئر اسکول ٹیچر فیمیل کے لیے فار جونیئر اینڈ پرائمری اسکول آپ کی کوالیفیکیشن بیچلر ڈگری ہونی چاہیے یا اس کے برابر کی ڈگری ہونی چاہیے، 2 سال کا متعلقہ فیلڈ کا تجربہ ہونا چاہیے۔ ڈیئر فرینڈس، اپلائی کرنے کے لیے آپ نے اپنی ہارڈ کاپی، سی وی اور ڈاکومنٹس ان کے دیے کے پتے پہ 23 اگست 2024 تک بھیج دینے ہیں۔ آپ نے کوریئر کر دینا ہے، پوسٹ کر دینا ہے، جو کہ نیچے مینشن کیا گیا ہے ایڈریس۔ صرف شارٹ لسٹ امیدواروں کو ٹیسٹ انٹرویو کے لیے بلایا جائے گا، ان کو کسی قسم کا ٹی ڈی اے نہیں دیا جائے گا۔ ان کا ایڈریس ہے ہیومن ریسورس ڈپارٹمنٹ، دی ٹرسٹ اسکول ہیڈ آفس، 438 D2 وابڈا ٹاؤن فیز 1 لاہور۔ ڈیئر فرینڈس، مزید معلومات کے لیے آپ ان کی ویب سائٹ پہ بھی وزٹ کر سکتے ہیں، career.thetrustschool.edu.bk، یا ان کے فون نمبر پہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں 0423518-4900، اس پہ کال کر کے آپ مزید معلومات لے سکتے ہیں۔ ایک بہترین موقع ہے ٹیچنگ میں کے شعبے میں۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ، اللہ حافظ۔